السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. استقبال کرتے ہیں سنت و شریعت یوٹیوب چینل پر ہم آپ تمام کا. آپ دیکھتے رہیے ہمارے چینل پر دینی ویڈیوز, نعت نبی اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے حالات. شکریہ. مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا, لے جا کے مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا, لے جا کے مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا, میری حیات مجھ سے ابھی منہ نہ موڑنا. مجھ کو دعائیں دے کے بولی ہے میری ماں, مجھ کو دعائیں دے کے بولی ہے میری ماں, مجھ کو دعائیں دے کے بولی ہے میری ماں, ہم مجھ کو دعائیں دے کے بولی ہے میری ماں, دامن نہ چھوڑنا بیٹا, رسول پاک کا دامن نہ چھوڑنا بیٹا, رسول پاک کا دامن نہ چھوڑنا, میری حیات مجھ سے ابھی منہ نہ موڑنا.